زمین سے نہ والے کو میں فیکٹ ایکسپرو چینل کی طرف سے آپ کو جو گیت آج سنانے جا رہا ہوں سمیر جی ان کو زبان کا گیت ہے ان کو زبان میں بہت سی فرمائشیں آ رہی تھی جی آپ کو ان کو میں بہت کم سنا رہے ہیں تو میں نے کوشش کی آپ کو ان کو زبان کا گیت سنانے کا اس کے بول میں جینا رہے تو مائیا لمحے شام دے سائے ہوں دے دکھ کا لگتا ہے جدو اپنے پرائے ہوں دے تو سمیر آپ نے میری تمام ویڈیو کو پسند کیا اور میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی شکریہ سنیں یہ آج کا گیت ہند کو زبان ہے